रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सबके साथ दोस्तों आज इंशाअल्लाह ताला 7 जून सन 2025 असी आस्ताना आदिया दरबार आलिया चिरागिया करोड़ पकशी हाजिर इंशाअल्लाह। आज ईद उल अजहा ईद कुर्बा का दिन है। आज इंशाअल्लाह ताला ईद नमाज पढ़ने के लिए आज सुबह सुबह मॉर्निंग के अंदर इंशाअल्लाह ताला हम चले हैं और इंशाअल्लाह ताला ईद नमाज से वापसी भी आके अल्लाह की राह के अंदर इंशाअल्लाह ताला ईद कुर्बा तो जो है ना जानवर जो है वो कुर्बानी करेंगे। अब इंशाअल्लाह ताला ईद नमाज के लिए हम चले हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैना इंशाअल्लाह ताला मस्जिद में हम दाखिल हो गए हैं। अभी इंशाअल्लाह ताला नमाज ईद उल अज़हा होगी, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला दरबार पाक पे हाज़िरी होगी, फिर इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के रास्ते में फरमाया इस दुनिया में मुझे जो चीज महबूब है, जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ, वो मेरा बेटा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। इनको मैं कुर्बान कर देता हूँ। उन्होंने आपके हुक्म को पूरा करने के लिए मौजूद जुबान से मुख्तसर सय्यदना मौलाना मोहम्मद व अला आलि सय्यदना मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अज़ाबुल क़ब्र, अज़ाबुल हश्र, अज़ाबुल मीज़ान। ऐ अल्लाह पाक हम सब की नमाज ईद उल अज़हा अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ रब्बे कायनात हमने जो ईद उल अज़हा के मौका पे जो कुर्बानियाँ देने का इरादा किया, अल्लाह पाक अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ रब्बे कायनात ये कुर्बानी हम सब के लिए बाइस रहमत, बरकत, करम और फजल बना दे। ऐ रब्बे कायनात इस ईद उल अज़हा के मौके पे तमाम जितने भी दोस्त अहबाब जामिया मस्जिद नबी शाह में जितने भी कसीर तादाद यहाँ पे मौजूद है, सबकी हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ऐ रब्बे कायनात इस मौका पे हम सब की सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा। ऐ रब्बे कायनात ईद कुर्बा का सदका हम सब की सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा। हम सब की गलतियाँ खुदाइयाँ माफ फरमा। नेकी के कामों में जो काम करते हैं यहाँ पे हमारे मुफ्ती कारी अब्बास साहब के साथ यहाँ पे जामिया आज़ा मदरसा और जामिया नबी शाह वाली मस्जिद दामे दिरमे कदम सुखने अहले मोहल्ला अहले इलाका तमाम नमाजी तमाम दोस्त अहबाब यहाँ पे जो ताउन करते हैं, ऐ अल्लाह पाक सबका ताउन अपनी बारगाह में कबूल फरमा। सबका देना लेना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। सबको दोनों जहां की बरकतें रहमतें नेमतें अता फरमा। ऐ रब्बे कायनात हम सबको ईमान की सलामती अता फरमा। हम सबको अपने प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की सच्ची मोहब्बत अता फरमा। हमें अहले बैत का प्यार अता फरमा। हमें पत्थर पाक की गुलामी का पटा हमारे गलों में अता फरमा। ऐ रब्बे कायनात हमें अपने असलाफ, अपने बुजुर्ग, अपने वालिदैन की हर किस्म की बेअदबी से महफूज फरमा। ऐ रब्बे कायनात ईद उल अज़हा की कुर्बानियों को कबूल फरमा। जो ना दे सके उन्हें आइंदा देने की तौफीक अता फरमा। ऐ रब्बे कायनात गोश्त की तकसीम में हम पर करम फरमा। हम गरीब गुरबा में जिनके यहाँ नहीं है सही तकसीम कर सके, ऐसा जज्बा अल्लाह करीम, ऐसी तरबियत, ऐसी हम में सलाहियत अता फरमा। ऐ रब्बे कायनात अपने करम से नवाज। हर किस्म की अंदरूनी बैरूनी साजिशों से महफूज फरमा। बुरी नज़र से महफूज फरमा। हसद से महफूज फरमा। जितने बीमार हैं उन्हें शफाए कामला अता फरमा। जितने बे औलाद हैं उन्हें औलाद अता फरमा। जितने सादात तशरीफ फरमा हैं, अल्लाह करीम सबका आना हम सब के लिए रहमत और बरकत बना दे। किबला मुमताज शाह साहब, सैयद रशीदुल हुसैन शाह साहब और दीगर सैयद इफ्तिखार हुसैन शाह साहब और दीगर जितने भी सादात हमारे यहाँ पे तशरीफ फरमा है, अल्लाह करीम सबका आना हम सब के लिए रहमत और बरकत बना दे। सबका करम फजल बना दे और मुफ्ती साहब की काविशों को कबूल फरमा। अल्लाह करीम हमें हर बुरी मुसीबत से महफूज फरमा, बुरी मौत से महफूज फरमा। हम सबको बार बार गुंबद खतरा की ठंडी हवाएं नसीब फरमा। ऐ रब्बे कायनात ईद उल अज़हा पे हम तेरी बारगाह में दस्तबा दुआ है। हम गुनाहगार हैं, हम सियाकार हैं,
تیرے بندے ہیں جیسے بھی ہیں تجھ سے پیار کرتے ہیں، تیرے محبوب سے پیار کرتے ہیں، تیرے محبوب بندوں سے پیار کرتے ہیں۔ اے رب کائنات شہیدان کربلا کا صدقہ، اے اللہ کریم جنہوں نے قربانیاں دی ان کا صدقہ ہماری گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے گھروں پہ رحم فرما، ہماری بچیوں پہ رحم فرما۔ اے اللہ کریم جن کے رشتے نہیں ہوئے غیب سے نیک رشتے عطا فرما، گھروں میں حیا کی چادر عطا فرما، اپنے کرم سے نواز، اپنے فضل سے نواز، حلال روزی عطا فرما، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما۔ تیری بارگاہ میں دستبت ہوا ہے، ہم مانگنے والے فقیر ہے، تو دینے والا داتا ہے۔ اے رب کائنات ہمیں حلال روزی عطا فرما، ہم کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائے۔ اے اللہ کریم تیرے در کے سوا کسی کے محتاج نہ رہے، اپنے محبوب کا صدقہ اتنا عطا فرما ہماری ضرورتیں پوری ہوں، ہم کسی کے محتاج نہ رہے۔ اے اللہ کریم زندگی میں خوشحالی عطا فرما، صحت والی زندگی عطا فرما، اور خاتمہ بخیر ایمان پہ عطا فرما۔ جو ہم سے پہلے دنیا سے جا چکے ہیں اے رب کائنات ان کی بخشش فرما، اے رب کائنات انہی کا صدقہ ہم سب کی بخشش فرما۔ اے رب کائنات جتنے بھی دوست احباب جامعہ مسجد میں جتنے بھی یہ کثیر تعداد موجود ہیں، ہم گناہ گار ہیں، اے اللہ کے یہاں پہ نیک بندے موجود ہیں، انہی کا صدقہ جتنے بھی دوست احباب موجود ہیں، جتنی یہ کثیر تعداد موجود ہے، اے اللہ کے جو بھی دلوں میں نیک آرزویں ہیں، جو نیک حاجات ہیں، اس عید الاضحیٰ کے موقع پہ ہماری جھولیاں اپنی رحمت سے بھر دے، ہم پر اپنی عطاؤں کی بارش کر دے، اپنی نعمتوں کی بارش کر دے۔ اے اللہ یہ نہ دیکھ کہ ہم گناہ گار ہیں، اے اللہ اپنی رحمت کی طرف نظر رکھ۔ اے اللہ ہم ریاکار ہیں، ہم دھوکے باز ہیں، ہم گناہ گار ہیں، اے اللہ اس پہ نظر نہ رکھ، یہ دیکھ کہ ہم تیرے بندے ہیں، ہم گناہ گار ہیں، اپنے گناہوں پہ نادم ہیں، اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہیں، تو معاف کرنے والا ہے، اس پہ قادر ہے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر اے اللہ جتنے بھی دوست احباب سامعین ناظرین جتنے بھی تشریف فرما ہے سب تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے حاضر ہے۔ اے اللہ کریم اس عید قربا کا صدقہ ہماری جھولیاں اپنی رحمت سے بھر دے، کوئی بھی خالی نہ جائے، اے اللہ سب کی جھولیاں اپنی رحمت سے بھر دے، ہم سب کی جان اولاد مال ایمان علم رزق میں برکت عطا فرما۔ اس عید کے موقع پر جتنے بچھڑے ہیں ملا دے، روٹھے ہیں منا دے، ایک اور نیک بنا دے، مجسمہ اخلاق بنا دے۔ اے اللہ کریم شاہ صاحب کہہ رہے کہ فلسطین کے لیے اے اللہ کریم جتنی بھی تحریک آزادیاں ہیں سب کو آزادی کی نعمت عطا فرما، فلسطین کے مسلمانوں پہ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اے اللہ کریم اس سے انہیں نجات عطا فرما۔ اے رب کائنات ان کو کامیابی عطا فرما، اور جتنی قربانیاں انہوں نے دے دی اے اللہ کریم ان کا صلہ عطا فرما، ان کو نعمت کی آزادی عطا فرما، ملک پاکستان کو اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ کریم یہ تیرے محبوب بندوں کا ملک ہے، داتا گنج بخش شجویری کا ملک ہے، حضرت قبلہ عالم امیر ملت کا ملک ہے، بابا فرید گنج شکر کا ملک ہے، قبلہ چراغ الاولیاء کا ملک ہے۔ تیرے ان اولیاء کا صدقہ اے اللہ کریم اس کی حفاظت فرما، اس کے رہنے والوں کی حفاظت فرما، پاکستان کو خوشحال بنا دے، اس ملک کے اے اللہ کریم سلامتی کی حفاظت فرما، دشمن کی بیلی نظر سے ہر حسد شر سے محفوظ فرما۔ تیرے محبوب کے چاہنے والے یہ جتنے بندے بھی ہیں غلام ہے پستر پاک کے، سب کو ہر بری نظر سے محفوظ فرما، ہر قسم کو ہر حسد اور شر سے جادو عطیب بندش سے محفوظ فرما۔ اے اللہ کریم گھروں میں خوشحالی عطا فرما، عید قربا کی قربانیوں کو قبول فرما، ہم سب کی جان اولاد مال ایمان علم رزق میں برکت عطا فرما۔ اے رب کائنات جو مانگا وہ عطا کر دے، جو نہ مانگ سکے بن مانگے عطا کر دے۔ بس جامعہ اعضا کے لیے قربانی کی کھالوں کے لیے مفتی عباس صاحب کی طرف سے بھی ہے کہ آپ جو قربانی کی کھالیں دیتے ہیں تو جو اپنی وہ جامعہ اعضا کو کریں، اور یہ آپ کی خدمت کرتا ہے یہ مسجد یہ جامعہ، تو حق بنتا ہے کہ آپ جتنی قربانیاں کرتے ہیں تو وہ اس کی جو قربانی کی کھالوں کا اہتمام ہے وہ کریں، جو نہیں کر سکتے وہ دام درم قدم سکھنے کے حوالے سے عید کے موقع پہ ہر موقع پہ اللہ کے دیے ہوئے سے جامعہ اعضا کے لیے دیں، ابا صاحب کی خدمت کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ بے شمار نعمت عطا فرمائے گا۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرش و صحابہ اجمعین۔ مبارک ہو مہربانی۔
عیدیاں مبارک ہو اللہ خوش رکھے عیدیاں مبارک عیدیاں مبارک اور خیریت ہے؟ ٹھیک ہے. عید مبارک ٹھیک ہے جیسے ٹھیک ہے اور جناب خیریت ہے؟ ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالیٰ تمام دوست احباب، آج انشاءاللہ تعالیٰ 7 جون عید الاضحیٰ کا دن ہے. بڑا مبارک دن ہے. اللہ کی راہ میں یہ آستانہ عالیہ دربار عالیہ کا بکرا انشاءاللہ تعالیٰ قربان ہونے کو ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ وچھا آستانہ عالیہ دربار عالیہ کا انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی قربان ہونے کو ہے. یہ جانور آستانہ عالیہ دربار عالیہ چراغیہ کروڑ پکا شریف انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جو ہم یہ عید الاضحیٰ پہ قربانی کرتے ہیں، یہ ہمارے لیے مغفرت اور گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اللہ کی راہ کے اندر جب قربان کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے وسیلے اور صدقے سے ہیں. روایت کے اندر ہے کہ اللہ پاک جو ہے اہل خانہ اور مالکان کو اللہ تعالیٰ رحمت فرماتا ہے، ان کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. اللہ پاک ڈھیروں برکتیں رحمتیں نعمتیں عطا فرمائے. اللہ پاک سب کو جذبہ عطا فرمائے. اور یہ بھی ساتھ یاد رکھیے گا، یہ بھی خیال رکھیے گا کہ جب ہم عید قربان کے سلسلے میں قربانی کرتے ہیں تو گوشت کا جو سلسلہ ہے وہ مساکین اور غربا میں تقسیم جو ہے وہ انصاف کے ساتھ ہونی چاہیے. اپنے اہل خانہ گھر والے غربا اور مساکین کے لیے بھی اس کا اہتمام کریں انشاءاللہ تعالی.